السلام علیکم سامعین، 30 رمضان المبارک اور 10 اپریل ہے۔ خبر کا عنوان ہے قدیم مدرس کا انتقال، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ مغربی اتر پردیش کے ضلع شاملی کے کیرانہ علاقے کے گاؤں تیترواڑہ کے رہنے والے حافظ احمد صاحب کا آج انتقال ہو گیا ہے۔ بتا دیں، مرحوم قاضی عبدالواجد صاحب کے والد محترم تھے اور تقریباً 46 سال تک گاؤں گوگوان کے مدرسے میں دینی خدمات انجام دی ہیں۔ اس طرح پوری عمر ان کی پڑھنے پڑھانے میں گزری ہے۔ اس انتقال پر اور وفات پر گوگوان کے مدرسے کے محتم اعلیٰ اور سرپرست اعلیٰ مفتی محمد عمران قاسمی اور احمد العلوم خان پور کے ناظم تعلیمات شیخ الحدیث مفتی محمد صابر قاسمی نے گہرے رنج و الم کا اظہار کیا ہے۔ سامعین سے مرحوم کی مغفرت اور پسماندگان کے لیے صبر جمیل کی دعا کی درخواست کی جاتی ہے۔